नशरियात हमारी जारी है अल्हम्दुलिल्लाह, और आज रात गए तक जारी रहेगी, और इंशाल्लाह कल भी दिन भर यह नशरियात जारी रहेगी। यानी दोपहर 1 बजे हम इंशाल्लाह इसका आगाज़ करने जा रहे हैं, दोपहर 1 बजे, और फिर हम रात गए तक तकरीबन रात 10 बजे तक आपके साथ मौजूद होंगे। और आप समझ लीजिए कि ये एक रमज़ान ट्रांसमिशन किस्म का समा होगा, कि जहाँ पर एक क्विज़ मुकाबला भी होगा शान इल्म की तर्ज का, और तकरीरी मुकाबला भी होगा, और तहतुल लफ्ज़ भी होगा, किस्सा भी होगा रमज़ान की तर्ज का, बयान भी होगा, और यकीन उलमा से गुफ्तगू, और ये सारे दीगर सेगमेंट्स भी होंगे इंशाल्लाह। हम कल रात 11 बजे से लेकर 12 बजे तक प्रोग्राम 11th hour ARY न्यूज़ पर, उसमें भी हमने महफिल मिलाद का ही इनेकाद किया है बड़ा ज़बरदस्त, तो इंशाल्लाह कल रात 11 से 12 भी हम बराह रास्त यहीं से महफिल मिलाद करेंगे इंशाल्लाह। अभी हमारे साथ इस सेगमेंट में मौजूद हैं, और इससे पहले मैं एक बार फिर अपने तमाम तर स्पॉन्सर्स का बहुत शुक्रगुजार हूँ। हमारे फूड पार्टनर्स हैं दिलपसंद, बेवरेज पार्टनर्स हैं पाकोला, मैं इनका बहुत शुक्रगुजार हूँ। जनाब मुफ्ती सोहेल अमजदी साहब हमारे साथ तशरीफ़ फरमाए, और ज़ाहिर है इस मौजू पर बहुत तवील बात हो सकती है, बट ऑफ कोर्स टाइम कंस्ट्रेंट्स हैं। मुफ्ती साहब मुख्तसरन में इंशाल्लाह बताएंगे अपने इस खिताब में, जिसका भी आगाज़ करेंगे, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनकी आमद की ये घड़ियाँ हैं, कि वो आने वाला किन सिफात का हामिल था, इसका अहाता करेंगे इंशाल्लाह जनाब मुफ्ती सोहेल अमजदी साहब। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी कफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله عز وجل في القرآن العظيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم عليه وعلى آله أفضل الصلاة والتسليم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين। एक मरतबा तमाम सामईन नाजरीन सब मिलकर दुरूद पाक का नजाना पेश फरमाए, اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم। يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم। अल्लाह तबारक व तआला की जनाब में उसकी शान के लायक हम्द व सना उसके प्यारे महबूब अहमद मुज्तबा मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की बारगाह में करोड़हा दुरूद व सलाम के बाद, मेरी आवाज़ जहाँ जहाँ जा रही है, जहाँ जहाँ देखा जा रहा है, जितने व्यूवर्स हैं, सुनने वाले देखने वाले सबको ईद मिलादुल नबी मुबारक हो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज शब मीलाद है, आज शब मीलाद है, और आज की रात आज के दिन उसकी आमद हुई कि जिसका ज़िक्र अल्लाह तबारक व ताला ने पहले ही फरमा दिया था, उसका उसकी आमद है, उसके मीलाद की रात है, जिसका ज़िक्र आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने बेटे शीस अलैहिस्सलातु वस्सलाम से भी किया था। आज उसकी आमद की रात है कि जिनकी बरकत से नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम का सफ़ीना किनारे पर जा लगा था। आज उसके मीलाद की रात है कि जिनकी बरकत से इब्राहीम अलैहिस्सलाम के जब नारे नमरूद में गए तो नारे नमरूद गुले गुलजार बन गई। ये उनके मीलाद की रात है कि जिनका ज़िक्र अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बुलंद फरमाया, वरफ़ना लका ज़िक्रक कुरान करीम में बयान फरमाया, ये उनके मीलाद की रात है। शेख मुहक्किक शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने इस बात को लिखा कि आया शब कदर अफजल है या शब मीलाद अफजल है, तो फरमाते हैं कि शब कदर में कुरान का नुजूल हुआ और शब मीलाद में कुरान वाला इस जहां में तशरीफ़ लाया। शब कदर में फरिश्ते नाजिल होते हैं, शब कदर में फरिश्ते नाजिल होते हैं, शब मीलाद में
اللہ تبارک و تعالیٰ کا محبوب اس جہاں میں آیا. شب قدر آپ کو عطا کی ہوئی شب ہے, اور یہ شب میلاد جس کو شب قدر عطا ہوئی وہ اس رات میں تشریف لایا. شب میلاد یہ اس میلاد کی رات ہے. تو حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی برکت سے شب میلاد بڑی اہمیت کی حامل ہے. اور یہ بات یاد رہے, یہ بات یاد رہے کہ اس میلاد مصطفیٰ کو کبھی اللہ تبارک و تعالی نے لقد جاءکم رسول من انفسکم سے تعبیر فرمایا, کبھی وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین سے تعبیر فرمایا, کبھی اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا, کبھی احسان سے تعبیر فرمایا, کبھی فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے تم پر یہ رحمت بنا کر بھیجا ہے. تو لقد جاءکم رسول من انفسکم کہ تحقیق تمہارے پاس تمہارا رسول آیا. ہم شب میلاد اور میلاد کے دن اور ایسے بھی ہم اس نبی کے میلاد کا ذکر کیوں نہ کریں کہ جس نبی علیہ السلام کے میلاد کا ذکر اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے. اور یہ بھی بات یاد رہے کہ لقد جاءکم رسول من انفسکم کہ تم میں سے رسول آیا. میں ایک بات یہاں پر عرض کروں گا کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنا نبی اس جہاں میں بھیجا. کہیں پر بھی کوئی آنے والا آتا ہے تو جو منتظرین ہوتے ہیں, جو انتظار کر رہے ہوتے ہیں, وہ سوچتے ہیں کہ آنے والا کیسا ہوگا, آنے والا کن صفات کا حامل ہوگا, سخت ہوگا یا نرم دل ہوگا, رحمت والا ہوگا یا زحمت کا باعث ہوگا. میں اس کی مثال یوں دیتا ہوں کہ کہیں کسی ادارے میں کوئی ڈائریکٹر نیا آ جائے تو اس کے آنے سے پہلے ہی سوچا جاتا ہے کہ وہ سخت مزاج ہے, نرم مزاج ہے, وہ آ کر سختی کرے گا, پتہ نہیں ہمارے ساتھ کیا سلوک کرے گا. تو جو منتظرین ہوتے ہیں, انتظار کرنے والے ہوتے ہیں, تو منتظر جس کا انتظار کیا جا رہا ہوتا ہے تو اس کے بارے میں سوچتے ہیں. تو انٹروڈکشن دیا جاتا ہے کہ یہ آنے والا جو آیا ہے یہ ان ان صفات کا حامل ہے. یہاں پر گویا کہ تعارف مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی اور نہیں کروا رہا, اللہ رب العالمین قرآن کریم میں فرما رہا ہے لقد جاءکم رسول من انفسکم, سنو سنو تمہارے پاس تم میں سے ایک رسول آیا. یاد رہے کہ رسول من انفسکم فرمایا کہ تم میں سے رسول آیا, تم میں سے رسول آیا, یہ نہیں فرمایا کہ تمہارے جیسا آیا. تو نبی کو اپنے جیسا نہ سمجھنا. اللہ کا نبی, اللہ کا رسول انسان ہے, بشر ہے, لیکن یہ یاد رکھنا کہ بشر جیسا نہیں. میں اختصار کے ساتھ ایک ہی بات اس ضمن میں عرض کرتے ہوئے بات کو آگے بڑھاؤں گا کہ کسی نے کیا خوب کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بشر لیس کالبشر, محمد بشر ہے لیکن بشر جیسے نہیں ہے. اس کی مثال کیا ہے؟ فرمایا کہ ہیرا بھی پتھر ہے نا, ایک عام پتھر بھی پتھر ہے, ہیرا بھی پتھر ہے. تو فرمایا کہ ہیرا پتھر ہے لیکن پتھروں جیسا نہیں ہے. پتھروں جیسا نہ سمجھنا, جو سمجھے گا بے وقوف ہوگا. لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, محبوب ہم نے تمام جہاں والوں کے لیے آپ کو رحمت بنا کر بھیجا ہے. الحمدللہ رب العالمین پر غور کریں اور رحمت للعالمین پر غور فرمائیں. جتنے ناظرین اس وقت دیکھ رہے ہیں, جتنے ویورز سن رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں, میں ان کی بارگاہ میں عرض کرتا ہوں کہ غور کریں کہ رب العالمین تمام جہاں والوں کا ہے. رحمت للعالمین تمام جہاں والوں کے لیے رحمت ہے. تو کائنات کا ذرہ ذرہ اسے میرے رب تعالیٰ کی ربوبیت کی احتیاج ہے, ضرورت ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہی کائنات کے ذرے ذرے کو اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی رحمت کا محتاج بنایا ہے. اور ایسا رحمت والا کہ جو اپنوں کے لیے بھی رحمت کا باعث ہو, غیروں کے لیے بھی رحمت کا باعث ہو, جو انسانوں کے لیے بھی رحمت کا باعث ہو, پھر چرند پرند جتنی مخلوقات ہیں, جنات ہیں, سب کے لیے رحمت کا باعث ہو, جو تمام مخلوقات کے لیے رحمت کا باعث ہو, اس دنیا میں بھی رحمت کا باعث ہو اور آخرت میں بھی رحمت کا باعث ہو, ایسی رحمت والا ہمیں کہیں اور نہیں ملتا. اور کیسی محبت فرمانے والا رب تعالیٰ. یہاں
تعارف پیش فرما رہا ہے کہ سنو سنو تمہارے پاس جو رسول آ رہا ہے جس کو میں رسول نبی بنا کر بھیج رہا ہوں وہ بڑا نرم دل ہے بڑی رحمت والا ہے بڑا خوش مزاج ہے وہ بڑے عظیم اخلاق والا ہے اور کتنی رحمت کہ عزیز علیہ ما عنتم جو اپنے امتیوں کو جن کی طرف انہیں بھیجا جا رہا ہے اپنے امتیوں کو خوش دیکھنا چاہتا ہے اپنے امتیوں کو آرام میں دیکھنا چاہتا ہے اپنے امتیوں کو سکون میں دیکھنا چاہتا ہے اپنے امتیوں کو اطمینان میں دیکھنا چاہتا ہے عزیز علیہ ما عنتم میں اس کی کئی مثالیں دے سکتا ہوں لیکن چند مثالیں میں یہاں پر پیش کر رہا ہوں مثال کے طور پر پچھلی امت کی طرف چلے جائیں تو گناہ کرنے کے بعد جو توبہ تھی بڑی مشکل تھی موسیٰ علیہ السلام جب کوہ طور پر گئے بنی اسرائیل نے بچڑے کو سامری کے بچڑے کی عبادت کی جب واپس تشریف لائے توبہ کرنی چاہی تو فرمایا توبہ ایسی نہیں ہوگی صبح سے شام تک فرمایا کہ فقتلوا انفسکم ایک دوسرے کو مارو ایک دوسرے کو قتل کرو یہاں تک کہ ہزارہ بنی اسرائیل مارے گئے یہاں تک کہ موسیٰ علیہ السلام نے گرگرا کر دعا فرمائی کہ مولا اب رحم فرما پھر کہیں جا کر توبہ قبول ہوئی لیکن امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اتنا آسان کہ گناہ کر لیا اب اعتراف جرم ہے اظہار شرمندگی ہے آئندہ گناہ نہ کرنے کا عزم ہے چاہے خلوت میں کیوں نہ ہو کوئی سامنے نہ ہو ان اعتراف جرم کے ساتھ اظہار شرمندگی کے ساتھ آئندہ گناہ نہ کرنے کے عزم کے ساتھ ایک آنسو بھی بہا لے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ آنسو زمین پر گرنے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے معافی عطا فرماتا ہے اسی طریقے سے جسم ناپاک ہو جائے تو اسے داغا جاتا تھا اسی طریقے سے کپڑا ناپاک ہو جائے تو اسے کاٹا جاتا تھا لیکن آج آپ دیکھیں کتنی آسانی ہے کہ جسم کی ناپاکی دور کرنے کے لیے پانی کا استعمال کر لیتے ہیں ارے پانی نہ ہو تو تیمم سے پاک مٹی سے پاکی حاصل کر لیتے ہیں اور کپڑا ناپاک ہو تو اسے پانی سے دھو کر پاک کر لیتے ہیں کتنی آسانیاں ہیں پچھلی امتوں میں اگر کوئی عبادت کرنا چاہتا نماز پڑھنا چاہتا تو خاص عبادت گاہیں تھیں لیکن حضور نبی کریم علیہ السلام کی رحمت کا صدقہ ہے کہ کوئی سفر میں ہے کہیں پر بھی ہے ارے روئے زمین پر کسی بھی زمین پاک زمین پر وہ عبادت کرنا چاہے وہ زمین اس کے لیے جائے نماز بن جاتی ہے وہ زمین اس کے لیے مسجد کا درجہ رکھتی ہے کہ وہاں پر سجدہ کر رہا ہے اتنی آسانیاں اتنی رحمتوں والا نبی کہ جس نے ہمیں دنیا میں بھی آسانی عطا فرمائیں اور اخروی زندگی میں بھی اللہ کی عطا سے وہ آسانی عطا فرمائیں گے عزیز علیہ ما عنتم کتنی پیاری بات ہے کہ مشقت میں تم بڑھتے ہو تکلیف میں تم آتے ہو گراں انہیں گزرتا ہے وہ رحمت والا نبی برداشت نہیں فرما سکتا گوارا نہیں فرما سکتا کہ میرا کوئی امتی تکلیف میں ہو پچھلی امتیں گناہ کرتی تھیں تو ان کے چہرے مس کر دیے جاتے تھے خسف کر دیا جاتا تھا زمین میں دھسا دیا جاتا تھا لیکن آقا علیہ السلام کی رحمت کے صدقے میں اجتماعی عذاب سے اللہ رب العالمین نے اس امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو محفوظ فرمایا ہے یہ مسلمانوں پر بھی رحمت ہے اور جو مسلمان نہیں یہ میرے مصطفیٰ علیہ السلام کی ان پر بھی رحمت ہے عزیز علیہ ما عنتم اور آپ دیکھیں کہ آپ کی پوری حیات طیبہ اس دنیا میں تشریف لائے تو اس وقت بھی جو ہے سجدے کی حالت میں تھے انگشت شہادت آسمان کی جانب تھی اور اس کے بعد پوری حیات طیبہ ربی امتی ربی امتی ربی امتی میرے رب میری امت مجھے ہبا فرما سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ طویل قیام طویل رکوع طویل سجود اتنی طویل عبادات کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایہا المزمل اے چادر اوڑھنے والے قم اللیل الا قلیلا اپنی عبادات تھوڑی کم فرما لے نصفہ او انقص منہ قلیلا آدھی رات کر لے یا اس سے بھی کم کر لیں یعنی اللہ رب العالمین ان کا محب انہیں فرما رہا ہے اتنی طویل عبادات کہ حتی تورمت قدماہ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتی ہیں کہ ان کے قدمین شریفین سوج جاتے کیوں ربی امتی ربی امتی اے میرے رب میری امت مجھے ہبا فرما اے میرے رب میری امت مجھے عطا فرما اور جب جو ہے اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا یہ مجدہ جانفضہ عطا فرمایا گیا تو سیدہ عائشہ فرماتی ہے کہ میں نے کہا میں نے عرض کی کہ اللہ رب العالمین آپ کو راضی فرمائے گا تو اب اتنی عبادات کیوں فرمایا پہلے فکر امت میں تھی
پہلے آہو زاری آہو بکا فکر امت میں تھی, اللہ رب العالمین نے جب عطا فرما دیا تو اب افلا اکون عبدا شکورا, میں اس کا شکر گزار بندہ نہ بنوں, اس حیات طیبہ سے رخصت ہو رہے ہیں تو اس وقت بھی امت کی فکر ہے. عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین, ہمیشہ اس بات پر حریص رہے کہ یہ جو بندہ ہے یہ اللہ تعالیٰ کی توحید کا پرستار بن جائے, اللہ رب العالمین کی طرف آ جائے, اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف آ جائے. یہ دیکھیں کہ کتنی بڑی بات ہے کہ وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ فَأَنْقَذَكُمْ مِّنْهَا وَإِنْ كَانُوا مِّن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُّبِينٍ. قرآن یہ فرما رہا ہے کہ ذرا سوچو, تم تو جاہلیت کی وجہ سے, گناہوں کی وجہ سے, بت پرستی کی وجہ سے تم تو انسانیت کھو چکے تھے, تم تو جہنم کے کنارے پر کھڑے ہوئے تھے. فَأَنْقَذَكُمْ مِّنْهَا, تمہیں بچایا کس نے, تمہیں بچایا کس نے, تمہیں جہنم کے راستے سے ہٹایا کس نے, جہنم کے کنارے سے ہٹایا کس نے, تمہیں جنت کے راستے پر کس نے گامزن کیا, تو فَأَنْقَذَكُمْ مِّنْهَا, یہ میرے محبوب نے کیا ہے. میرے محبوب ہے جس کی تعلیمات اتنی پیاری ہیں, جو اتنی رحمتوں والا ہے کہ جو اپنی امت میں کسی کو تکلیف میں گوارا فرما نہیں سکتا, تکلیف میں دیکھنا گوارا نہیں فرما سکتا. وہ یہی چاہتے ہیں کہ یہ امت سیدھے راستے پر آ جائے, اور سیدھے راستے پر آ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے پر آ جائے. اور یہ جنت کا راستہ ہے جو کہ دنیا میں بھی کامیابی کا ضامن اور آخرت میں بھی کامیابی کا ضامن. اور آخری اس میں جو نقطہ ہے, رؤوف الرحیم, کہ رؤوف رافت سے ہے, رحیم رحمت سے ہے, یعنی آخرت میں بھی ہمارے لیے کتنے عظیم رحمت والے رسول ہیں کہ آخرت میں بھی ہمیں تکلیف میں دیکھنا گوارا نہیں فرمائیں گے. آخرت میں بھی رؤوف اور رحیم, رافت اور رحمت. رحمت کہتے ہیں ترس کھانا, رافت کہتے ہیں مہربانی کرنا. حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام صفت رافت سے بھی موصوف ہیں, متصف ہیں, اور صفت رحمت سے بھی متصف ہیں, اور اس کا عظیم اظہار روز قیامت ہوگا. میرے مصطفیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا, جس کے دل میں میری محبت ہوگی, میں اسے جہنم میں رہنے نہیں دوں گا. وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, محبوب آپ کا رب آپ کو اتنا عطا فرمائے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے. تو جواباً عرض کرتے ہیں, اِذَا لَا اَرْضَى وَوَاحِدٌ اُمَّتِي فِي النَّارِ, اے میرے رب, اب تو میں اس وقت تک راضی نہیں ہوں گا جب تک میرا ایک امتی بھی آگ میں ہوگا, ایک امتی بھی آگ میں ہوگا. رافع نافع دافع شافع, رافع نافع دافع شافع, کیا کیا رحمت لاتے یہ ہیں, ان کی رحمت کا ہے صدقہ, جیتے ہم ہیں جلاتے یہ ہیں, یہ ساری ان کی رحمت کا صدقہ ہے. تو روز قیامت جب مسلمانوں کو, گناہگاروں کو جہنم سے شفاعت کر کے اللہ کی عطا سے شفاعت فرمائیں گے, اللہ تعالیٰ آپ کی شفاعت سے جہنم سے گناہگاروں کو نکالے گا. اب کیا ہوگا, یہ تو رحمت ہے نا, جہنم سے نکالنا گناہگاروں کو رحمت ہے, اس پر موقوف نہیں ہے. جہنم سے نکالیں گے یہ رحمت ہے, جنت میں اللہ کی عطا سے داخل فرمائیں گے یہ ان کی رافت ہے. رؤوف بھی ہیں, رحیم بھی ہیں. اور میں یہاں پر آخری باتیں یہ عرض کروں گا کہ انہوں نے ہم سے اتنی محبت کی, ایسی محبت کی مثال کہیں نہیں ملتی. وہ دانہ سبل ختم الرسل جس نے, وہ دانہ سبل ختم الرسل مولا کل جس نے, غبار راہ کو بخشا فروغ واطی سینہ, نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر, وہی یاسین وہی طہٰ, وہی قرآن وہی فرقان. نہ ہو یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو, نہ ہو یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو, چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو, نہ ہو یہ ساقی تو پھر میں بھی نہ ہو, خم بھی نہ ہو, بزم توحید بھی نہ ہو, دنیا بھی نہ ہو, تم بھی نہ ہو. تو اتنی رحمت والے نبی جنہوں نے ہم سے اتنی محبت فرمائی کہ پوری حیات طیبہ ہماری پریشانی میں لگے رہے. لیکن آج ان کی امت کیا کر رہی ہے, آج کیا صرف یہ بات کافی ہے کہ یا رسول اللہ ہم آپ سے محبت کرتے ہیں, ہم عاشق مصطفیٰ ہیں, ہم محبت مصطفیٰ میں جو ہے وہ مشغول ہیں, کیا یہی دعویٰ کافی ہے کہ ہم عاشق مصطفیٰ ہیں, ہم محبین مصطفیٰ ہیں, اور کوئی دلیل ہمارے پاس ہونا ضروری نہیں؟
اب ذرا دیکھیں تو صحیح, ہم میں سے ہر شخص یہ دعویٰ کرتا نظر آتا ہے کہ سب سے بڑے عاشق رسول ہم ہی ہیں, سب سے بڑے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے ہم ہی ہیں. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ دلیل کہاں ہے, دلیل کہاں ہے؟ ارے میرے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے تو فرمایا تھا کہ نماز قرۃ عینی فی الصلاۃ, نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. آج ہم میں سے کتنے لوگ پنج وقتہ نماز پڑھتے ہیں؟ ماہ رمضان میں کتنے لوگ روزے رکھتے ہیں؟ زکوٰۃ کتنے لوگ ادا کرتے ہیں صاحب نصاب ہونے کے باوجود, صاحب استطاعت ہونے کے باوجود؟ حج کتنے لوگ کرتے ہیں؟ ذرا سوچئے, حقوق العباد کا معاملہ اگر آ جائے, حق العبد کا معاملہ آ جائے, تو کتنے لوگ ایسے ہیں کہ جن سے والدین مکمل راضی ہیں؟ کتنے لوگ ایسے ہیں کہ جو دوست احباب کے ساتھ اچھا سلوک رکھتے ہیں؟ کتنے لوگ ہم میں سے مسلمان ایسے ہیں جو محبت مصطفیٰ کا دعویٰ بھی ہے اور ہم سے ہر کوئی ناراض بھی ہے؟ دوست احباب ہوں, گھر والے ہوں, بیوی ہو, شوہر ہو, یعنی کون سے دعوے ہم کر رہے ہیں؟ لہٰذا ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم اگر محبت مصطفیٰ رکھتے ہیں, عشق مصطفیٰ رکھتے ہیں, تو یاد رکھنا کہ ان کا میلاد منائیں, ان کا ذکر بھی کریں, ان کی میلاد کی خوشی بھی منائیں, لیکن من احب شیئا اکثر ذکرہ کے ساتھ یہ بھی یاد رکھیں کہ ان المحب لمن یحب مطیع, کہ بے شک محبت کرنے والا جس سے محبت کرتا ہے نا, آنکھ بند کر کے اس کی اطاعت کرتا ہے. تو ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کر کے, ان کی فرما برداری کر کے, ان کی اتباع کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کو پانا ہے. اور میں یہاں پر یہ بھی عرض کروں گا کہ یہ کیا ہے کہ مسلمان آپس میں افتراق میں ہے, مسلمان آپس میں اختلاف میں ہے. ارے شب میلاد تو جو اس جہاں میں آیا تو وہ جوڑنے والا بن کر آیا, وہ جوڑنے والے ہیں, ہم توڑنے والے بن چکے ہیں, تو ہمیں ان کی اتباع میں اپنے آپ کو جوڑنے والا بنانا چاہیے. میں آخر میں ان اشعار پر اپنی گفتگو ختم کرنا چاہوں گا کہ چھوڑ کر آپ کا دامن رحمت آقا ہم سے بھول ہوئی. یہ شب میلاد ہے نا, یہ عہد کر لیں کہ آج کے بعد سے انشاءاللہ جو زندگی ہے ہر ہر سانس اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں گزاریں گے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں گزاریں گے. آئندہ جو زندگی ہمیں ملی ہے وہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے نام پر ہے. تو چھوڑ کر آپ کا دامن رحمت آقا ہم سے بھول ہوئی, کھو دی اپنی قدر و قیمت آقا ہم سے بھول ہوئی, دیکھ ہماری آنکھ مچولی اپنے سینے اپنی گولی, بھول گئے ہم در سے اخوت آقا ہم سے بھول ہوئی, بن گئے سیم و زر کے بندے تن کے اجلے من کے گندے, لٹ گئی ہم سے فقر کی دولت آقا ہم سے بھول ہوئی. اور آخر میں کیا فرمایا کہ ساری دنیا کے ٹھکرائے ہوئے ہیں, دیکھ آقا تیری گلی میں آئے ہوئے ہیں, کھول دے اپنا باب رحمت آقا ہم سے بھول ہوئی. اللہ تبارک و تعالیٰ اے آر وائی ڈیجیٹل کی تمام مینجمنٹ کو اس کی برکت عطا فرمائے. قبلہ حاجی راؤ صاحب اور ان کے جتنے بھائی ہیں, اللہ رب العالمین اس پورے خاندان پر اپنی خاص رحمتیں برکتیں نازل فرمائے. وما علیہ الا البلاغ المبین.